الحمد لله وبه نستعين اما بعد پی کے شراب بھٹی سے رند میں نوش چلا پی کے شراب بھٹی سے رند میں نوش چلا جب ہوا ہوش سے بے ہوش جب ہوا ہوش سے بے ہوش تو نالے میں گرا منہ میں کتے نے کیا پیشاب کو بولا ساقیا اور پیلا اور پیلا اور پیلا شریعت انزلاش اور اس کی مزاج و مذاق سے آگاہ علماء نے لکھا ہے کہ بنیادی طور پر احکام شریعت کے پانچ مقاصد ہیں دین کی حفاظت جان کی حفاظت عزت و آبرو کی حفاظت اور مال کی حفاظت شریعت کے جتنے احکام ہیں خواہ مرض ایجاد کے ہو یا منہیات کے ان کا دیا جانا مطلوب ہو یا ان کا ترک کرنا مقصود ہو بہرحال انہی پانچ مقاصد کی تکمیل ہے انہی پانچ مقاصد کی تکمیل کے لیے ان مقاصد پنجگانہ میں سے عقل کی حفاظت اس کے بغیر ممکن نہیں کہ ان تمام چیزوں پر روک لگائی جائے جو عقل و دماغ کے توازن کو متاثر کر دیتے ہو ان میں سحر فہرست نشہ یعنی شراب ہے جو انسان کو وقتی طور پر عقل و شعور سے محروم کر دیتا ہے اور ہوش و خرد سے عاری کر کے نہ جانے ایسی ایسی حرکتوں کا اجتناب کراتا ہے اور زبان سے وہ کچھ کہلاتا ہے کہ حالت اعتدال میں بھی وہی شخص اس کے تصور سے بھی پشیمان ہو اور گھن محسوس کرے یہ نشہ ایک طرف اسے اپنے ہم جنسوں کے ساتھ ظلم و تعدی پر برانگیختہ کرتا ہے تو دوسری طرف خود اس کے قلب و جگر کے ساتھ طبی اعتبار سے اتنا زبردست نقصان پہنچاتا ہے اور اس کے پورے نظام جسم کو اس طرح متاثر کرتا ہے کہ اگر شراب نوشی کو تجربے کی خودکشی اور زہرخوری قرار دیا جائے تو بے جانا ہو اسی لیے شریعت اسلامی نے جن چیزوں کی ممانعت اور خود کو حرمت میں شدت پر دی ہے ان میں سے ایک شراب بھی ہے اے اپنے اوپر ظلم کرنے والے مجرموں آگاہ ہو جاؤ اور اپنے اس ناپاک حرکت سے باز آ جاؤ ورنہ تمہارے ظلم سے جتنا خون بہے گا جتنی آرزوئیں دفن ہوں گی جتنا فساد پھیلے گا کل قیامت کے دن اللہ کی جناب میں ایک ایک کا حساب دینا پڑے گا اے تم یہ نہ سمجھنا کہ میرے اس عمل کو کون جانتا ہے اور پڑھو قرآن کی آیت یوم یدین تو حقیق احبارہا بیان ربک اوحارہا کہ اس دن اللہ رب العزت زمین کو حکم دے دے گا وہ پر پر اپنی پشت پر کی گئی تمام خبروں کو بیان کر دے گی گویا جس زمین پر میں اپنی تقریر کو اپنی جذباتوں پر ختم کرتا ہوں آپ خدا والا لکشمی نارائن سچیدہ نند سنگھ مہا ودیالیہ کے کوثر علی عزیزم کوثر علی اگر آئے ہو تو مائک پہ آئے عزیزم کوثر علی لکشمی دیوی